التمثيل ما نكيف صوفي يكون غير الخانيكي ما نكيف صوفي يكون غير الخانيكي كتني كاريها لكي لا مريد تشانيكي ما نكيف صوفي يكون غير الخانيكي كتني كاريها لكي لا مريد تشانيكي وقت ہے میرے تعاقب میں چھپا لے مجھ کو وقت ہے میرے تعاقب میں چھپا لے مجھ کو جوئے کماب قسم تجھ کو تیرے پانی کی وقت ہے میرے تعاقب میں چھپا لے مجھ کو جوئے کماب قسم تجھ کو تیرے پانی کی اور یوں گزرتی ہے رگوں پیسے تیری یاد کی لہر یوں گزرتی ہے رگوں پیسے تیری یاد کی لہر جیسے زنجیر چھنک اٹھتی ہے زندانے کی تو گزرتی ہے رگو پیسے تیری یاد کی لہر جیسے زنجیر چھنک اٹھتی ہے زندانے کی جیسے اجنبی سے نظر آئے تیرے چہرے کے نقوش اجنبی سے نظر آئے تیرے چہرے کے نقوش جب تیرے حسن سے میں نے نظر ثانی کی اجنبی سے نظر آئے تیرے چہرے کے نقوش جب تیرے حسن سے میں نے نظر ثانی کی جب تیرے حسن سے میں نے نظر ثانی مجھ سے کہتا ہے کوئی آپ پریشان نہ ہو ارے مجھ سے کہتا ہے کوئی آپ پریشان نہ ہو میری زلفوں کو تو عادت ہے پریشانی کی مجھ سے کہتا ہے کوئی آپ پریشان نہ ہو میری زلفوں کو تو عادت ہے پریشانی کی وہ مجھ سے ذکر پوچھا رنگ بدل کا شبنم وہ مجھ سے ذکر پوچھا رنگ بدل کا شبنم پھر تو میں نے سر میں بدبو کو لپٹانے کی وہ پیچھے جی کے پیتا رنگ رزم کا شبن پھر تو میں نے پھر محفل کو گلفانی کی میں نے کس طرح سے کمبھ بدل خانی کی کتنی گہری ہے لکیریں میری پسانی کی